السلام علیکم جی، احسن عباسی مشن اینڈ ٹورزم کلب کی طرف سے ایک نئے دن کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ سب سے پہلے روزانہ کی بنیاد پر آپ کو موسم کی صورتحال بتاتا چلوں۔ اس وقت صبح کے 9 بج رہے ہیں اور موسم کی صورتحال کچھ اس طرح ہے آپ کے سامنے کہ جیسے مغرب ہونے لگی ہے۔ بالکل صبح جب سویرے اٹھا تو اس ٹائم اتنا موسم خراب نہیں تھا، ایسی صورتحال نہیں تھی، لیکن اچانک ہی جو ہے موسم نے کروٹ لی اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ باقی بارش کا امکان بہت زیادہ ہے، عین ممکن ہے کہ اولے بھی برسیں۔ ایسا نظارہ صرف آپ کو مری میں دیکھنے کو ملے گا کہ صبح کے ٹائم مغرب کا سماں آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ باقی موسم دیکھ سکتے ہیں آپ، موسم کو انجوائے کرنے کے لیے آپ مری آ سکتے ہیں۔ مکمل طور پر کالے بادل چھائے ہوئے ہیں، یقین مانے صبح کے 9 بج رہے ہیں اور اس وقت ہر طرف جو ہے دکانداروں نے اپنے دکانوں کی لائٹس بھی جلا لی ہیں۔ یہ ہماری اپنی دکان ہے جی، عوامی ہارڈ ویئر، یہ موجود ہے جنرل بس اسٹینڈ کے پاس۔ اور ہارڈ ویئر پینٹ کا سامان اگر کسی بھائی کو بھی چاہیے مری میں کسی جگہ بھی، تو الحمدللہ ہماری 8 برانچیں ہیں مری میں، اس سے آپ مستفید ہو سکتے ہیں۔ باقی مشن اینڈ ٹورزم کلب کا چینل یوٹیوب پہ سبسکرائب کریں، فیس بک پہ لائک اینڈ شیئر کریں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔